Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I start the CME with the name of God Almighty Allah, who is very, very kind, helpful, and merciful. CME update by Mother and Child Survival Group of Pakistan. Me, Dr. Tariq Ops Kaini Family Emergency Specialist Internist Gulf case, presently a district gynecologist and physician. आज जो मौजू हम डिस्कस करेंगे वो उसका ब्रीफ रिव्यू है, वो भी एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इस सिलसिले में ये काफ़ी इसके बारे में लोग पूछते रहते हैं, ख़ास तौर पे वो ख़वातीन जिनका एक्सपोजर हो जाता है वेरिसिला चिकन पॉक्स से। तो उसमें वो चूँकि कुछ परसेंट केसेस में वो ख़वातीन जो हैं वो घबरा जाती हैं कि इसमें जो बच्चों को इसका इफ़ेक्ट आता है वेरिसिला का, जिसको फीटल वेरिसिला सिंड्रोम कहते हैं, और जिसमें जो है वो स्किन की चेंजेस, आई की चेंजेस, ऑप्थेल्मिक चेंजेस, ब्रेन की चेंजेस और कॉर्टिकल एट्रोफी, ऑप्टिक एट्रोफी वगैरह और लिम्ब हाइपोप्लेजिया और ब्लैडर और बाउल की जो आंतों की जो है और मसाने की वो स्फिंक्टर प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो इस बारे में हम आज रिव्यू करेंगे। एक खातून आपके पास आती हैं जो कि टीचर हैं और उन्होंने बताया कि उनके क्लास के बच्चे को वेरिसिला डायग्नोज हुआ है। तो इस बारे में वो काफ़ी परेशान हैं और वो 14 वीक्स प्रेग्नेंट हैं। तो इस सिलसिले में आपने उनको रीएश्योर करना है, काउंसल करना है और उनको इवेल्युएट करना है और असेसमेंट और उनको इस बारे में आगाही देनी है। उन्हें ये कहना है कि आप एक तो जब तक आपका वो IgG टेस्ट जो आपने एंटीनेटल की बुकिंग के वक्त करवाया था वो नहीं, अगर वो उसकी जो है रिपोर्ट निकलवा लें, वो उसको तकरीबन 24 से 48 घंटे लगेंगे आने तक। उस वक़्त तक आप ये करें कि लोगों से जो है मिलना-जुलना ना करें, ख़ास तौर पे इम्यूनो कम्प्रोमाइज़्ड और इस तरह के पेशेंट्स से जो हैं वो मिलना-जुलना आइसोलेट कर लें और रेस्ट कर लें। और दूसरा उसमें ये है कि आप ये याद करें कि आपको पहले कभी इसका अटैक हुआ है, IgG आपके पॉजिटिव हैं, या आपको कभी बचपन में ये, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को ये होता है तो आप उसकी वजह से इम्यून हो जाएंगी। तो क्योंकि इसी तरह यूके में 90% लोग जो हैं वो इम्यून हैं बिकॉज ऑफ चाइल्डहुड एक्सपोजर से। तो अब आपने, जैसे मैंने बताया कि आपने एहतियात करनी है, आइसोलेट करना है और जब तक आपकी रिपोर्ट नहीं आ जाती उस वक़्त तक आप जो है रेस्ट करें और ये देखें कि हमने ये देखना है कि वो उसकी सिवियरिटी कितनी है, जो उस बच्चे को हुआ है, और उस कितने कॉन्टेक्ट्स और इफ़ेक्ट हुए और कौन कौन सिम्प्टोमेटिक है, क्या क्या है। तो ये सारी चीज़ें हमने वो देखनी है। उसके अलावा भी जो है हम ये देखेंगे कि आपको भी अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है, रैश डेवलप हुआ है होए या फीवर हो या और कोई वो उसके सिम्टम्स आएँ, तो ख़ास तौर पे रैश के, तो आपने फ़ौरन हेल्थ केयर वर्कर को बताना है। इस अरसे में आपकी जो रिपोर्ट आ जाती है वो IgG पॉजिटिव है, इसका मतलब है आप इम्यून हैं। अगर इम्यून ना होते तो फिर VZ जो इम्यूनोग्लोबुलिन है वेरिसिला ज़ोस्टर का, चिकन पॉक्स का, वो आपको मैं थोड़ा-सा बता दूँ कि ये DNA वायरस है और इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो 14 से 21 दिन तक है और ये रैश के 48 घंटे और उसके बाद 6 दिन तक ये इन्फेक्टिविटी इसकी रहती है। तो इस सिलसिले में ये है कि कोई खुदा न ख़ास्ता इससे इंक्रीज़ मिसकैरेज रेट नहीं होता और जैसे कि मैंने बताया कि हाँ, फीटल वेरिसिला
سنڈروم جو ہے 2% بچوں کو یہ ہو جاتا ہے، اور اس میں جو میں نے چینجز وہ آپ کو بتائی تھی وہ ہیں، پھر ہم آگے بھی اور ڈسکس کر لیں گے۔ اچھا، اس میں الٹرا ساؤنڈ ہمیں کرانی پڑتی ہے 18 سے 20 ویکس پہ کہ کوئی اور انوملی نہ ہو، اور اس کے لیے بعد میں جو ہے چونکہ بچے کو آئیز میں آپٹک ایٹروفی، کارٹیکل ایٹروفی اور کیٹریکٹ وغیرہ یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو اس کے لیے جو ہے اس کو اپتھلمولوجسٹ کو دکھانا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ اچھا، یہ پھر اس کے ساتھ جو ہے اس کو کونسل آپ جو ہے کونسل کریں گے کہ اس کا جو ہے وہ فیٹل بلڈ سیمپلنگ کی اگر ضرورت پڑے تو اس صورت میں کہ جب وہ راضی ہوں کہ اس کے ایفیکٹس کو برداشت کریں گی، اور اگر ان کو وہ جو ہے اس میں ایمنیوسینٹسس کی جائے، اور چونکہ 14 ہفتے کے بعد تو وہی پھر 16 ہفتے میں کرتے ہیں، اور اس میں پھر وہ ہم یہ دیکھ لیتے ہیں اناملیز اور اس کا، اور اس میں اگر وہ ٹرمینیشن کے لیے ہو تب تو ایف بی ایس کی جائے۔ اچھا، اس کے بعد میں اچھا اس کے بعد جو ہے، اور پھر ماں کے لیے بھی یہ دیکھنا ضروری ہے کہ وہ اس میں ایڈلٹ میں ویسے یہ ریئر ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ یہ اس میں انفیکشن، ریش اور ہیپاٹائٹس، انکیفلائٹس، نمونیاز ہونے کے چانس ہوتے ہیں۔ تو اگر یہ کنفرم ہو جاتا ہے تو اس میں اورل آئی جی ایم خاص طور پہ ایکیوٹ انفیکشن کو شو کرتا ہے، تو اس کو ڈیل کرنے کے لیے اورل اے سائکلووار 800 ملی گرام 5 ٹائمز اے ڈے فار 7 ڈیز کے لیے دی جاتی ہے۔ اور پھر ساتھ ہی یہ اگر تو ریش ہو گیا تو پھر اس میں امیونوگلوبولن کا کوئی فائدہ نہیں۔ اچھا، اس کے بعد اس کی مانیٹرنگ کرتے رہتے ہیں، اور اگر اس میں کوئی ریش ہو، کوئی فیور ہو، کوئی بلیڈنگ ادھر ادھر سے ہو، اور بریتھ لیسنس ہو، ہیڈک ہو اور فٹیگ ہو، تو پھر آپ نے وہ اس کو ہیلتھ کیئر ورکر کو ہاسپٹل رپورٹ کرنا ہے۔ جیسے کہ میں نے بتایا کہ یہ ڈی این اے وائرس ہے، اور ویریسیلا زوسٹر چکن پاکس اس کو ہے کہتے ہیں، اور یہ ریش اور شنگلز کی صورت میں آتا ہے، اور اس کی جو ہے اس کے ایفیکٹس آتے ہیں بچے پہ 2% کے قریب بچوں پہ یہ آتا ہے۔ تو اس میں جو ہے یہ میں نے بتایا تھا کہ کارٹیکل ایٹروفی، آپٹک ایٹروفی، بلیڈر اور باؤل کے سفنکٹر ڈسٹربنسز، لمب ہائپوپلیزیاز، سکن سکارنگ، اور یہ ساری چیزیں ہیں، تو اس لیے بچے کو اپتھلمولوجسٹ کو ضرور دکھانا ہوتا ہے۔ تو اس کو ری ایشور کریں، اس کو کاؤنسل کریں، اور اس کا جو ہے ہیلدی لائف سٹائل کی طرف زیادہ دیں، گڈ ڈائٹ ود انکریز واٹر انٹیک، اور وہ اس کے لیے، اور اس سلسلے میں اگر وہ ریویو کرنا ہو، آئی جی جی پازیٹیو ہو، ایکیوٹ آئی جی جی ایم، تو اس سلسلے میں انفیکشس ڈیزیز والے اس کو بھی کنسلٹ کیا جا سکتا ہے۔ بچے کو تو اس کے بعد جو ہے ضرور دکھانا ہوتا ہے اپتھلمولوجسٹ کے لیے، اور انوملیز کے لیے جو ہے اس کا اسکین کراتے رہنا چاہیے۔ تو اس کا ٹیک اوے میسج ہے: پرے، پریز، ٹرسٹ، لو، ورشپ اللہ، فالو رسول اسنا صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جو ہے صحت اور نجات ہے، اور ہمیں اپنا گلوریس پاسٹ نہیں بھولنا چاہیے۔ دنیم ان کی ٹھوکر سے صحرا اور دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو روح کو گرما دے اور قلب کو تڑپا دے۔ اللہ کا ذکر، شکر ہمہ وقت، اور اس کے ساتھ جو ہے رسول اسنا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے جو ہے راہ نجات ہے، ہماری صحت بھی ہے، اور جو ہے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دعا کرنی چاہیے، کلمہ ریٹرن ہو کہ
جب اس دنیا سے رخصت ہوں تو زبان پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وکفا باللہ وکیلا وکفا باللہ نصیرا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہ بذکر اللہ و تطمئن قلوب، اللہ کے ذکر سے دل کو راحت اور سکون ملتا ہے۔ تھینک یو فار the patience listening. We'll be coming with another video. Jazakallah.